बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़यामत से पहले दुनिया का आखिरी रमज़ान कैसा होगा। नाज़रीन, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामत से पहले आखिरी रमज़ान उल मुबारक की कुछ निशानियां बताया है। वह निशानियां पूरी होती हुई दिखाई दे रही हैं। क्या आने वाला रमज़ान मुबारक क़यामत से पहले वाला रमज़ानुल मुबारक है? यह तमाम चीज़ें कुरान और हदीस की रोशनी में आज की वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे। नाज़रीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सूरह रहमान में इरशाद फरमाया है, और जो कुछ इस ज़मीन पर है इसको फ़ना होना है, और बाकी रह जाने वाली जात सिर्फ तेरे रब की है, जो साहिब जलाल है और एहसान करने वाला है। नाज़रीन, दुनिया का फ़ना होना और क़यामत का कायम होना एक ऐसी तलख हकीकत है जिसको दुनिया से मोहब्बत करने वाला इंसान कभी नहीं मानना चाहता है। लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस तरह इस कायनात को तकलीफ़ फरमाया है कि इसी तरह कायनात फ़ना होकर रहेगी और हर चीज़ अपने अंजाम को पहुँचेगी, और हर एक शख्स को अपने अपने अमाल का बदला क़यामत के दिन लेना है। इस तरह अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद की सूरह मोमिन में फरमाया है, और बेशक क़यामत ज़रूर कायम होने वाली है, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन अक्सर लोग इसे नहीं मानते। नाज़रीन, नबी ये करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामत की बहुत सारी निशानियों को बताया है। आज की वीडियो में हम आपको जो निशानियां बताने जा रही हूं, इसके बारे में जानना हर मुसलमान के लिए इंतहाई ज़रूरी है। इस निशानी का ताल्लुक आज के दौर में जाहिर होने वाली मुख्तलिफ आफात से है। नाज़रीन, आज हम बात करने वाले हैं कि क़यामत से पहले आने वाला आखिरी रमज़ान मुबारक कैसा होगा, और इस रमज़ान के अंदर कौन कौन से वाक़यात जाहिर होंगे, और क़यामत से पहले आने वाले इस आखिरी रमज़ान के अंदर लोग अंधे बहरे क्यों हो जाएंगे, और वह इस रमज़ान उल मुबारक की निशानियां क्या क्या होंगी, और इस आखिरी रमज़ान के साल में जलजलों की कसरत क्या होगी। आज के दौर में आने वाले जलजले उस आखिरी क़यामत की निशानी तो नहीं। और नाज़रीन, आखिरी रमज़ान उल मुबारक में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक साल का खाना जमा करने का क्यों कहा है, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस आखिरी रमज़ान उल मुबारक में जाहिर होने वाले फितनों से बचने के लिए कौन सा अमल इरशाद फरमाया है। नाज़रीन, इन तमाम सवालात के जवाब आज कुरान और हदीस की रोशनी में आज के इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करेंगे। लिहाजा आप सभी से हमारी गुजारिश है कि आप लोग इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, ताकि आपके जानकारी में और इल्म में इजाफा हो सके, और कुर्बों में क़यामत में जाहिर होने वाले उन तमाम तरह के फ़िरक़ों से आप खुद को बचा सकें और अपने ईमान की हिफाजत कर सकें। नाज़रीन, क़यामत एक अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है जिसका मानी खड़ा होना या दोबारा ज़िंदा करना है। क़यामत हकीकी तौर पर इस दुनिया की तबाही का नाम है, जिसके बारे में तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम ने अपनी अपनी उम्मतों को आगाह किया। नाज़रीन, क़यामत किस तरह कायम होगी और इसके बारे में मुख्तलिफ साइंसदान मुख्तलिफ किस्म के नज़रिया पेश करती है। कोई वैज्ञानिक ये कहता है कि सूरज का ईंधन ख़त्म होने की वजह से ज़मीन पर क़यामत कायम हो जाएगी, और कोई साइंसदान यह दावा करता है कि ब्लैक होल की वजह से ज़मीन पर ज़िंदगी का खात्मा होगा और क़यामत कायम हो जाएगी। लेकिन यह बात तो तय है कि जिस काम की इंतहा हुई है उसका एक इख्तिताम भी होना है। जिस तरह इस कायनात को बनाया गया है, इसी तरह इस कायनात को फ़ना भी होना है। लेकिन वैसे तो मुसलमान क़यामत का कायम होना और रोज़े महशर पर ईमान लाना हम सब के लिए बहुत ज़रूरी है, और क़यामत कब आएगी और किस तरह आएगी, यह सब बातें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अलावा कोई नहीं जानता। लेकिन क़यामत के कायम होने से पहले जो निशानियां जाहिर होंगी उसके बारे में आज से 1400 साल पहले नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को मुकम्मल तौर पर आगाह कर दिया था। क़यामत की निशानियां वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को बताया। वो इस अपने ज़माने के एतबार से इब्तिदात रखती थीं। उनमें से पहला दर्जा अलामात बैदा का है, जो कि उन अलामात पर मुकम्मल है जो क़यामत से पहले जाहिर हो जाएंगी। दूसरा दर्जा अलामत सुगरा कहलाता है, और तीसरा दर्जा अलामत कुबरा कहलाता है।
ناظرین، یہ وہ نشانیاں ہوں گی جو قیامت کے بالکل قریب ظاہر ہوں گی، جس سے یہ بات بالکل واضح طور پر ظاہر ہو جائیں گی کہ اب قیامت بالکل قریب آ چکی ہے۔ قیامت سے پہلے آنے والا آخری رمضان بھی انہی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت قائم نہ ہوگی جب تک زمانے آپس میں قریب نہ ہو جائیں۔ سال مہینے کے برابر ہو جائیں گے اور مہینے ہفتوں کے برابر، اور ہفتے دن کے برابر ہو جائیں گے، اور دن گھنٹوں کے برابر ہو جائیں گی۔ ناظرین، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے آنے والے آخری رمضان کے بارے میں ارشاد فرمایا کہ یہ رمضان مبارک وہ انسانوں پر آنے والا آخری رمضان ہوگا جس کے بعد یہ بابرکت مہینہ کبھی نہیں آئے گا۔ اس کے بعد اس زمین اور اس پر بسنے والی تمام مخلوقات ایک سال کے عرصے کے اندر اندر ختم کر دی جائیں گی۔ حضرت نعیم بن حماد رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت سے پہلے ایک ایسا رمضان آئے گا جس میں عوام الناس کو ایک ایسی زوردار آواز سنائی دے گی، اور یہ آواز اس قدر خوفناک اور زوردار ہوں گی کہ جسے سننے کے بعد انسانوں سمیت سبھی مخلوقات سہم جائیں گے، اور لوگ اس آواز کی کھوج میں پڑ جائیں گے کہ یہ کیسی آواز تھی اور کہاں سے آئی تھی، لیکن کوئی بھی انسان اس آواز کا پتہ نہیں لگا سکے گا۔ اس رمضان المبارک میں ایسی آواز سنائی دے گی جس کی کھوج نہ لگائی جا سکے۔ اس کے بعد ایک سال کا رزق اپنے گھر میں جمع کر لینا، کیونکہ اس کے بعد دنیا سے رزق اٹھا لیا جائے گا۔ ناظرین، یہ مہینہ رمضان مبارک حضرت امام مہدی علیہ السلام کے ظہور کے ظاہر ہونے سے پہلے آئے گا، اور اس رمضان مبارک کے بعد حضرت امام مہدی علیہ السلام کا ظہور ہوگا۔ اس رمضان میں سورج گرہن لگے گا اور آسمان پر سکون کی مالش کوئی چیز روشن نہ ہوگی، اور اسی رمضان المبارک میں ملک شام میں سفیانی کی جانب سے مسلمانوں کا قتل عام کیا جائے گا۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس رمضان کے اندر ایک زوردار اور زبردست آواز آئے گی، تو صحابہ اکرام نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ آواز رمضان مبارک کے اول حصے میں آئے گی یا پھر درمیانی حصے میں یا پھر آخر میں؟ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ آواز نصف رمضان میں ظاہر ہوگی۔ جب نصف رمضان میں جمعے کی رات ہوگی تو آسمان سے ایک زوردار آواز آئے گی جس سے 70,000 لوگ بے ہوش ہو جائیں گے، اور زوردار چیخ کی آواز سن کر 70,000 انسان اندھے ہو جائیں گے اور 70,000 انسان بہرے ہو جائیں گے۔ ایک روایت کے مطابق 70,000 لوگ راستہ بھٹک جائیں گے اور 70,000 لڑکیوں کی وکالت ظاہر ہو جائیں گی۔ تو صحابہ اکرام نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو کیا آپ کی امت میں سے اس آواز سے کوئی محفوظ رہے گا؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو اس وقت اپنے گھر میں رہے گا اور سجدے میں گر کر اللہ تبارک و تعالیٰ سے پناہ مانگے اور زور زور سے تکبیر کہے تو اللہ تعالیٰ اسے محفوظ رکھے گا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس آواز کے بعد ایک اور آواز ظاہر ہوگی۔ پہلی آواز حضرت جبریل علیہ السلام کی ہوگی، اور جو دوسری آواز جو ظاہر ہوگی وہ شیطان کی ہوگی۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ رمضان مبارک میں ایک چیخ سنائی دے اور وہ شوال مکرم میں شور شرابہ ہوگا، اور زکوٰۃ کے مہینے میں قبال کی بغاوت ہوگی، اور ذی الحج کو خون خرابہ ہوگا، اور محرم الحرام کا مہینہ تو کیا ہی مہینہ ہوگا۔ ہم نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ چیخ کیسی ہوگی؟ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رماۃ المبارک کی رات کو ایک دھماکہ ہوگا جو سونے والوں کو بیدار کر دے گا اور کھڑے ہونے والے کو بٹھا دے گا۔ شریف جادیاں اپنے البت کاموں سے باہر نکل آئیں گی۔ اس سال جنگلوں میں کثرت ہوگی۔ جب تم جمعے کی نماز فجر کی نماز پڑھ لو
تو اپنے رب کے گھر میں داخل ہو کر دروازے اور کھڑکیاں بند کر لینا اور اپنی چادر اوڑھ لینا، اپنے کان کو بند کر لینا، اور جب تمہیں اس چیخ کا احساس ہو تو اللہ رب العزت کی بارگاہ میں سجدے میں گر جانا اور یہ پڑھنا، اور پاک ہے وہ ذات جو تمام ناخواہش سے پاک ہے، جو ایسا کرے گا وہ نجات پا جائے گا اور جو ایسا نہیں کرے گا وہ ہلاک ہو جائے گا۔ نشانیوں میں بتایا گیا ہے کہ رمضان مبارک میں 15ویں تاریخ کو چاند گرہن اور دن میں سورج گرہن لگے گا۔ اس رمضان المبارک میں ایک تمام قسم کی نشانیاں پائی جائیں گی۔ کچھ رمضان مبارک کے 1 سال بعد قیامت قائم ہو جائے گی، اور اس رمضان مبارک کے بعد تمام بڑے بڑے فتنے ہونا شروع ہو جائیں گے اور یہ دنیا اپنے اختتام کی طرف پہنچ جائے گی۔ اور پھر ایک وقت وہ آئے گا کہ یہ جب قیامت قائم ہو جائے گی اور اللہ تبارک و تعالی اس کائنات کے اندر ہر ایک چیز کو فنا کر دے گا اور اس روح زمین پر کوئی بھی چیز باقی نہیں رہے گی۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سبھی کو تمام گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے اور زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان کی محبت کے اندر جینا مرنا نصیب فرمائے، آمین ثم آمین۔ ناظرین، اس ویڈیو کو لائک کریں اور روزانہ ایسے ہی واقعات سننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔